जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नजर अब्बास लंदन से। सर काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिन पे बात हो सकती है। सो समटाइम यू हैव टू चूज द टॉपिक, बातें करते करते। अब देखें, 200% तनख्वाहों में इजाफा है, पार्लियामेंट ने किया है। ये कुछ दिन हो गए, इसके ऊपर भी बात हो सकती थी। पीका ऑर्डिनेंस पे पीटीआई के लोगों ने दस्तखत कर दिए, सुनने में आ रहा है। फिर आदर राजा साहब की जो स्टोरीज है वो आपको आपको पता, वो करते रहते हैं, उन पे बात करते हैं। एक आलमी बिजनेसमैन पाकिस्तान में आ गया हुआ है, उसका भी जिक्र करूंगा। और लाहौर जलसे की दरख्वास्त दी गई है। 8 फरवरी के ऊपर भी फोकस करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट विद 200% तनख्वाहें। देखें, जो पाकिस्तान के जो हालात हैं, जो पाकिस्तान की इकॉनमी है, वो इस तरह की नहीं है कि वहां पे आप पार्लियामेंटेरियन 200% तनख्वाहों का इजाफा करें। या पंजाब असेंबली का पहले सुनने में आया था, वहां भी तनख्वाह में इजाफा हुआ है। अब यहाँ भी इजाफा हुआ है। ये वो चीजें हैं जो सिर्फ इमरान खान को नीचे करने के लिए, लोगों को लालच देने के लिए, लोगों को खरीदने के टैक्टिक्स हैं। ये पुराने टैक्टिक्स हैं इनके। ये पहले भी किया करते थे। फंड जारी कर देंगे, पैसे दे देंगे, ये इस तरह लोगों को खरीदते हैं। और आज जाकर नुकसान किस तरह का होता है? आपका और मेरा, आम आदमी का नुकसान होता है, और आम आदमी रगड़ा जाता है। बहरहाल ये 200% वाली जो है, इसमें मैं उम्मीद करूंगा कि ये जो पीटीए के अगर लोगों ने दस्तखत किए हैं इसकी बिल के ऊपर, या इसकी फेवर में इन्होंने वोट डाला है, या इसके इसके लिए उन्होंने काम किया 200% पीटीए के वर्कर्स ने किया है, तो ये उन्होंने बड़ा जुल्म किया है। और इनके नाम सामने आने चाहिए, इनका पता लगना चाहिए कौन कौन लोग हैं जो अपनी तनख्वाहें बढ़ाने के चक्कर में, जबकि खान साहब जेल में, और पाकिस्तान की अदालतों का निजाम खत्म हो चुका हुआ, पाकिस्तान की अदालतें खत्म हो चुकी हैं। अच्छा, इस पे और ये पीका ऑर्डिनेंस जो आया हुआ है, पीका ऑर्डिनेंस भी देखें जी, क्या जी मुगरिब इन्होंने ऑर्डिनेंस बनाया, इन्होंने पीका ऑर्डिनेंस। पीका ऑर्डिनेंस है क्या जी? पीका ऑर्डिनेंस ये है जी कि जरा बोले उन्हें फड़ के अंदर कर दो, सिंपल एज दैट। और उसको कोई आप कहीं जाकर चैलेंज नहीं कर सकते, कहीं उसके ऊपर बात नहीं कर सकते, कोई कोर्ट नहीं है, अदालत नहीं है, जज नहीं है, ज्यूरी नहीं है, सब कुछ ये आप पे ही है। सारा कुछ इनका अपना ही है। अब जो चीज है वो इम्पोर्टेंट ये है कि भी खान साहब ने जो कहा है जी कि ये जो जंग, ये जो हम, ये मेरी जिद्दोजहद है, ये रूल ऑफ लॉ के लिए ही है। ये पाकिस्तान को तब्दील करने के लिए है। ये तमाम एमएनए एमपीज की बात को समझना पड़ेगा। ये वजारत उज़्मा की दौड़ नहीं है इस वक्त। ये पाकिस्तान की बका की जंग है, ये हमारे अदारों की जंग है। आप इमरान खान को एज ए सियासतदान इस वक्त मत देखें, एक निजात दहिंदा देखें। इस नजर से देखें कि वो पाकिस्तान को आजाद करने के लिए आया है, पाकिस्तान को इस मॉन्स्टर जिसका नाम हम मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है, उससे आजाद कराने के लिए आया है। पाकिस्तान में अदालतें नाम की चीज को नहीं रह गई है। और ऐसी सूरत हाल में 200% तनख्वाहें बनानी, पीका ऑर्डिनेंस आ रहे हैं, इस किस्म की चीजों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अपना माइंड जो ना रिफ्रेश करने की जरूरत है। ऐसे लोगों को आगे आने की जरूरत है जो सिर्फ पाकिस्तान के लिए काम कर रहे हैं, रूल ऑफ लॉ के लिए काम कर रहे हैं। दुनिया कहाँ की कहाँ पहुंच गई। अब कितने भी लोग आज मैंने सुने हैं, जो मैंने देखे हैं अपने रिसर्च के लिए, अपने इल्म के लिए, अपनी मालूमात के लिए देखता हूँ, सारी दुनिया आगे निकल गई। इंडिया ने एआई में आगे निकल गया, इंडिया, जापान, चलो जापान तो पहले अगे सी, फ्रांस ही पहले अगे सी, जर्मनी पहले अगे सी, लेकिन ये हमारे हमसाए जो थे, ये कहाँ पे थे? ये हमारे साथ थे। बांग्लादेश को देख लें, इसको श्रीलंका को देख लें, वो रिकवर करता जा रहा है, एक क्यास में से निकल के रिकवर कर रहा। हम वहीं के वहीं पे, हमें हर चीज ये जी कि वो 200% तनख्वाहें बढ़ा देंगे तो इमरान खान कमजोर हो जाएगा। यार, आप 200% तनख्वाहें अवाम की बढ़ा दें, लोगों की बढ़ाएं, तनख्वाह तबके की बढ़ाएं। इन 10-15 बंदों, 100, 200, 300 बंदों को पैसे देके पाकिस्तानी अवाम को गला दबाया जा रहा है। पाकिस्तानी अवाम को इस बात को समझने की जरूरत है कि भाईजान, आपके साथ जो हाथ हो रहा है ना, उसके लिए अब आपको इसको अब जहाद समझे। ये इमरान खान की वजारत उज़्मा की जंग नहीं है, ये वजीर आजम बनने का चक्कर नहीं है। आपकी अदालतें, आपका सिस्टम, आपका निजाम हर चीज बर्बाद होगा, आपकी नस्लें आने वाली बर्बाद हो रही हैं। आप एक ऐसी गंदी कौम होगी जिनके ऊपर माजी में अल्लाह पाक ने अजाब नाजल किया, हम उस तरफ जा रहे हैं। ये भी शायद अजाब ही है हमारे ऊपर। अच्छा जी, आदिल राजा साहब ने नई नई बातें छोड़ते हैं। आदिल राजा साहब, मेजर आदिल राजा साहब ने पहले तो इन्होंने अटैक किया अजहर मशवानी के ऊपर, कि अजहर मशवानी जो है ना, वो पता नहीं कोई पैसे ले रहा है आईएसआई से, या पता नहीं क्या चक्कर है, इस किस्म की उन्होंने बातें की। और सुनी सुनाई बातें हैं। किसी के कहा जाता है कि किसी के झूठा होने के लिए इतना ही काफी है कि वो सुनी सुनाई बात को आगे बता दे। तो ये अब रिसोर्सेज इनके, कोई 10 में से एक बात ठीक निकलती है, उसका ढिंडोरा पीट लेती, मैंने ये कहा था, मैंने ये कहा था, मैंने ये कहा था। बट एनीवे, अब वो पीछे हो गए हैं उसके जुल्फी बुखारी के, कि जुल्फी बुखारी ने कभी कोई बात नहीं किया, और सेफ हेवन में है वो भी। जरूरी है भी अंदर ही हो जाओ सारे। यानी उसका साइकोलॉजिकली माइंड काम नहीं कर रहा आदर राजा साहब का। आदर राजा पता नहीं किन चक्करों में क्या बनाना चाह रहा है, वो क्या करना चाह रहा है। वो एक बात मुझे कन्फर्म है, जो बंदा पीटीआई को कमजोर करता है वो इमरान खान को कमजोर करता है, जो बंदा इमरान खान को कमजोर करता है वो पाकिस्तान को कमजोर करता है, और जो इस सूबे के ऊपर काम कर रहा है इमरान खान को कमजोर करने को, वो पाकिस्तान का दुश्मन है।
وہ ایجنٹ ہے، انڈین ایجنٹ ہے، اس کو میں کہوں گا. اچھا جی، یہ آگے چلتے ہیں جی. عالمی بزنس مین ایک آیا جی، ایک عالمی بزنس مین آئے ہیں باہر سے، امریکہ سے ایک بزنس مین آیا ہے، اس نے آگے پریس کانفرنس شروع کر دی ہیں، وہ ٹی وی میں مذاکرات بھی کرتا جا رہا ہے. یعنی یہ کہ یہ کس قسم کے لوگ ہیں؟ یہ پاکستان کو کہاں لا کے کھڑا کر دیا ہم نے، کس مقام پہ پہنچ گئے ہم؟ کبھی بزنس مینوں نے بھی آ کے میٹنگیں کی ہیں، اس طرح پروگرام کیے ہیں، کبھی بزنس مینوں نے بھی اس قسم کی چیزیں کی ہیں. یہ کون بزنس مین ہے، کہاں سے بزنس مین ہے؟ آج ایک میٹنگ کر کے آیا سینیٹر پارلیمنٹ کے ممبر کے ساتھ، کانگریس مین کے ساتھ، اور ساتھ میں ٹویٹ کر دیا فری عمران خان. اب وہ یہاں کے بتاتا پھر رہا جی کہ نہیں وہ جو رچرڈ گرینل تھا وہ اس کو پتہ نہیں کوئی غلط فہمی لگی بھی، تو بزنس کر، تینوں کی لگے گی رچرڈ گرینل، تینوں کی لگے نا شامل. یہ سب پلانٹڈ قسم کی چیزیں ہیں کہ پاکستانی قوم اتنی سادہ اور بیوقوف ہے کہ ان کے سامنے گورا بٹھائیں گے، وہ جو بکواس کرے گا ہم سارے اس کو بھی یقین کریں گے، جس طرح یہ خود کر لیتے ہیں. اور میں حیران ہوں اس عاصم منیر کے اوپر. چلو شہباز شریف کو تو ہمیں پتا ہے کہ وہ ایک بغیرت سا شخص ہے، یعنی تم بھی اس قسم کی شخص، تم تو اس سے بھی آگے نکل گئے ہوئے. یعنی آپ کی کون ان کو، میری سمجھ سے باہر ہو گیا کہ پاکستان ملٹری اکیڈمی میں یہ تعلیم دی جا رہی ہے. ہمارے ان کو سٹاف کورس کرایا جاتا ہے ان میں یہ تربیت دی جاتی ہے کہ چٹا جا بندہ لا کے آگے بٹھاؤ تو وہ اپنے بہ کے گلا کرے گا تو قوم فدو بن جائے گی. سر جیب و غریب ہی انہوں نے حساب کتاب بنایا ہوا ہے، پاکستان کو پتہ نہیں کہاں لے کے جانے کا چکر ہے. اچھا جی، پاکستان تحریک انصاف نے لاہور میں جلسے کی لیے درخواست دے دی ہے، اس درخواست کے ساتھ ہی تھلی پہ گئی ہے. آپ یقین کریں ایک دفعہ آپ صرف خاموشی سے بیٹھ جائیں، جلسے کی دیں اجازت اور بیٹھ کے دیکھیں، پھر آپ دیکھیں کہ ہوتا کیا. آپ اتنے بغیرت ہیں کہ چوری کی اپنی حکومت بنا لی ہے، اس کے بعد لوگوں کو مارتے کہتے ہیں نکلتے نہیں ہے، نکلتے نہیں. یہ ایک عجیب ڈرامہ شروع ہوا ہے جی، پنجابی نکلتے نہیں. پنجاب میں جتنا ظلم ہوا ہے آپ ان چھوڑنے تو صحیح ان کو. آپ ایک جب گولیاں چلائیں گے بچوں کو ماریں گے تو پھر اس طرح کی. لیکن اس دفعہ آپ دیکھیں گے کہ لوگ جو ہیں ان کا آپ نے یہاں تک پہنچا دیا ہوا کہ لوگ آپ کے گریبانوں تک پکڑیں گے، آپ کے گھروں میں گھسیں گے. اور جنہوں نے یہ 9 مئی کا ڈرامہ کیا اور 26 تاریخ کو قتل عام کیا، ان کو جو ہے ان کو جواب دینا پڑے گا. اس کے بغیر اب گزارا نہیں ہے. کیونکہ یہ جو ہے خان صاحب نے جو کہتے کہ اتنے میں جلسے کروں گا کہ ان کی نسلیں یاد کریں گی، اتنا احتجاج کریں گے، ان کی نسلیں یاد کریں گے. تو آپ یقین کریں کہ پاکستان کی اوورسیز، پاکستان کی عوام اتنی ڈٹرمن ہے کہ آپ کی سوچ ہوگی اتنی ڈٹرمن ہے کہ آپ اندازہ نہیں کر سکیں گے کہ آپ کی اسسمنٹیں پہلے بھی غلط ہوئی ہیں، اب بھی غلط ہوں گی اللہ کے حکم سے. 8 فروری پہ ہم نے فوکس کرنا. فوکس از 8 فروری. 200% تنخواہیں بڑھ رہی ہیں، پی کا آرڈیننس آ رہا، آل راجن، یہ جتنی میں نے باتیں کی ہیں ان تمام باتوں میں اور بھی بے شمار چیزیں ہو رہی ہیں. پاکستان میں ڈیولپمنٹس ہیں، پاکستان میں بہت ساری جگہوں پہ بہت. میری تھوڑی سی آواز ذرا ہے میرے بولتے بولتے آئی اسٹارٹ فیلنگ اٹ تو میری کچھ بھی ٹھیک نہیں ہے، اس کے لیے میں معذرت چاہتا ہوں. 8 فروری کا فوکس، 8 فروری کو ہم نے فوکس کرنا. 8 فروری کو پوری دنیا میں جلسے ہونے چاہیے اور آپ ہر حال میں اپنے باہر آنا ہے. آپ نے جرمنی میں سنو پڑ رہی ہے اپنے باہر آنا، آپ بیلجیم میں ہے سنو پڑ رہی ہے اپنے باہر آنا، بارش ہو رہی ہے باہر. آپ لندن میں ہے اندھیری چل رہی ہے، بارش ہو رہی ہے، آپ لوگوں نے باہر آنا. چھتریاں لے کے آ جائیں، اپنے تیاری کر کے آئیں. اگر اس دن بارش ہے تو آپ تیاری کر کے آئیں. اپنے وہ جو رین کوٹس وغیرہ ہوتے ہیں، آپ کو انگلینڈ میں رہتے ہیں آپ کو پتا ہے کہ آپ نے کیسے باہر نکلنا. سو پلیز. اور پاکستان میں تمام کے تمام لوگ، ابھی میں دیکھ رہا ہوں کہ ابھی میں نے دیکھا کہ باغی گروپ نے دیکھا ٹک ٹاک کے اوپر کچھ لوگ، کچھ لڑکے نوجوان ہیں باغی گروپ کی شکل اختیار کر کے وہ کہتے ہیں جی ہم بغاوت پترے وہ یہ چیزیں بڑھ رہی ہیں. کل پرسوں میں دیکھ رہا تھا کہ لوگ احتجاج کر رہے ہیں مسنگ پرسن کے لیے، رائفل لے کے نکلے ہیں. یہ پاکستان کی صورتحال بن رہی ہے. آپ نے ڈٹرمن رہنا ہے، آپ نے ڈٹرمن رہنا، آپ نے فوکس رہنا ہے. آپ کا فوکس جو ہے وہ ہے ہمارے بندے مر گئے ہیں. ہمارا فوکس ہے کہ ہم نے 8 فروری کا احتجاج کرنا ہے کیونکہ ہمارے بندے مار گئے، ہمارا مینڈیٹ شروع ہوا. پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی ڈکیتی ہوئی ہے. دوسری بڑی ڈکیتی ہوئی ہے، ایک 71 میں ہوئی تھی، ایک اب ہوئی ہے. اس ڈکیتی کا ہم نے حساب لینے کے لیے باہر نکلنا، احتجاج کرنے نکلنا. یہ نکلنا ہمارا بہت ضروری. پوری دنیا ہماری طرف دیکھ رہی ہے. امریکہ میں جو اوورسیز نے لابنگ کی ہے، انگلینڈ میں بھی آہستہ آہستہ اب شروع ہو گیا، جو کہ نظر نہیں آ رہا تھا. اب کافی لوگ جو ہیں وہ میٹنگز وغیرہ کر رہے ہیں اور ان کو ایم پیز کو مل رہے ہیں اور اب یہ بات چلنی شروع ہو گئی ہے اور بڑے زور و شور سے فورن آفس کی طرف یہ ان کی توجہ اس طرف دلائی جا رہی ہے. سب یہ سارے کام جو ہو رہے ہیں اس کے لیے آپ لوگوں کا پاکستان میں نکلنا بہت ضروری ہے تاکہ پتہ لگے کہ ہم جو باتیں یہاں پہ کر رہے ہیں، میڈیا کی ٹینشن لینی بہت ضروری ہے. یہی وہ ایک پریشر ہے جو ان کو. اور سب سے بڑی بات جو ریمیٹنس ہے، بائیکاٹ ایوری تھنگ. جب تک ان کے اپنے بیرکوں میں واپس نہیں جاتے، یہ جب تک ان کے تمام بزنسز نیشنلائز نہیں ہو جاتے یا پرائیویٹائز نہیں ہو جاتے، ان کے ہاتھوں سے لینا یہ سارے بزنسز.
یہ بزنس اس وقت بند کیے جائیں ان کا ہر چیز کا کھانا پینا روٹی پانی بند کر, جب تک آپ حقہ پانی بند نہیں کریں گے چیزیں آگے نہیں بڑھیں. آپ نے ان لوگوں کو حقہ پانی بند کرنا, ان سے تعلقات ختم کرنے, ان سے بولنا نہیں ہے. یہ اس وقت اس تیزی سے اس کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ بالکل اب بالکل مجھے تو مجھے بڑا یقین ہے کہ ہم بالکل فتح کے قریب ہیں. مجھے اس میں کوئی رتی برابر. ہاں اگر ہم کوئی اپنی ڈھیل چھوڑ دیں گے, دیکھیں گردن ہم نے پکڑ لی ہے یوں کر کے, خان صاحب نے ان کی گردن پکڑ لی ہے, اب اگر ہم نے چھوڑی تو یہ نکلیں گے پھر سے. ہم نے وہ گردن نہیں چھوڑنی, لیکن گرپ ہماری ہے. یہ اس بات کا مجھے کوئی شک نہیں ہے کہ اب خان صاحب کی گرپ ہے, اور جس طرح ہمارا خان جو ہے وہ دلیری سے لڑ رہا ہے, اس طرح ہمیں نئے بندے چاہیے, تبدیلیاں آ رہی ہیں پارٹی کے اندر بھی تبدیلیاں آ رہی ہیں, باہر میں آؤٹ اسپوکن بندے چاہیے, ہمیں اوورسیز میں بھی پاکستان میں بھی وہ بندے وہ چاہیے, فرنٹ پہ آنے چاہیے جو لوگ بات کر سکیں, جو لوگ اپنے پیغام دے سکیں, جو اپنا میسج کنوے کر سکیں. دس از ویری امپورٹنٹ. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.